औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम ज़ायरीन को ये बताना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह कुलीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर मुहर्रम 2025-26 के लिए जिन कामों को हुकूमत से GHMC से मजलिस की नुमाइंदगियों पर सदर मोहतरम नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की और तमाम मजलिस के ज़िम्मेदारों ने जो नुमाइंदगियाँ अय्याम अज़ा के लिए 2025 और 26 में किए थे, उसमें ये काम जो अभी आप देख रहे हैं कि अभी हमने इंस्पेक्शन किया, वो काम भी जो है लास्ट ईयर 2025-26 में इसको सेंक्शन करवाया गया, मंजूर किया गया। लेकिन अय्याम अज़ा का सिलसिला था, उसके बाद फ़ौरन से दूसरे प्रोग्राम्स थे तो थोड़ी ताख़ीर हुई। लेकिन हम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ये कोशिश कर रही है कि आने वाले अय्याम अज़ा जो कि एक माह के अंदर आमद है, तो इंशाअल्लाह ताला अय्याम अज़ा से पहले अलावे सरतौक़ का ये काम को तकमील किया जाए, जिसके ज़मन में पिछले एक हफ़्ते से यहाँ पर काम आगाज़ हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह इस काम को 56 लाख रुपीस से बल्दिया से मंजूर करवाया गया और इसका मकसद ये था, चूँकि साबिक़ा में ये देखा गया कि कई ज़ायरीन जो अलावे सरतौक़ मुबारक में ज़ियारत के लिए आते हैं, वो ये ख्वाहिश कर रहे थे कि यहाँ की जो ये दीवार थी, क्योंकि आपने देखा कि तमाम मखसूस दिनों के अंदर यहाँ पर पैर रखने की जगह नहीं होती है। सब अक़ीदतमंद इस बारगाह में नज़रान अक़ीदत पेश करते हुए, इबादतें अज़ादारी करते हुए यहाँ पर रहते हैं। और देखा यह गया है कि आखिरी दीवार तक जो है हमारी बहनें मोमिनात जो है वहाँ तक रहती हैं। और ये है कि वहाँ पर जो है जो प्लास्टिंग का काम है, वो कई जगह पे जो है प्लास्टिंग ख़राब हो चुकी थी, जिससे ख़दशा था कि कोई बारिश वगैरह में कोई दीवार मुनहदिम ना हो जाए। तो उसको स्ट्रेंथन करने के लिए इस काम को जो है का आगाज़ करवाया गया। ये काम पिछले 8 दिन से तमाम ज़िम्मेदारों की रज़ामंदी के साथ ये काम का आगाज़ किया गया। यकीनन वो तमाम लोग जो आशुर खानों की बाजियाबी को से खुश होते हैं, अक़ीदत रखते हैं, उन लोगों ने इन काम को सताइश की। लेकिन देखा गया कि मुझे इत्तला मिली आज कि यहाँ पर वो लोग जो अपने आप को अज़ादारी और आशुर खानों से मोहब्बत के दावे करते हैं, लेकिन दर हकीकत उनका इससे कोई सरोकार नहीं। ये बात मैं नहीं बल्कि आप तमाम बेहतर जानते हैं। वो लोग यहाँ पर जमा हुए और यहाँ पर ऐसे एतराज़ात को लेकर के उन्होंने यहाँ पर जमा हुए। अगर वो दर हकीकत में अगर एतराज़ ही को मालूम करना चाहते तो सीधे तौर पर मेरा नंबर सबके पास है, मुझसे कांटेक्ट कर लेते या हमारे सदर दफ्तर दारुस्सलाम आ जाते, वहाँ पर आकर सदर मोहतरम से पूछ लेते, तो यकीनन उनको जो है मालूमात हो जाती। या नहीं तो फिर जो है बल्दिया चले जाते GHMC, तो वहाँ से भी उनको सारे मालूमात हासिल हो सकते थे। लेकिन उनका मकसद मालूमात हासिल करना नहीं, बल्कि शर पैदा करना और इस नेक कामों में रुकावट बनना, ये उनका मकसद दिख के आ रहा है। कुछ लोग नहीं मालूम उनके जहन में क्या था और उन्होंने क्या क्या देखा, लेकिन मैं बचपने से यहाँ से आता हूँ और इंशाअल्लाह ताला आखिरी सांस तक भी इस बारगाह से मैं आते रहूँगा। तो हम तमाम जो इस बारगाह में आते हैं ये समझते हैं कि इस दीवारों पर कहीं पर भी आयात कलाम पाक कहीं पर भी लिखे हुए नहीं, बल्कि जहाँ जहाँ जगह है वहाँ पर कुछ अलम मुबारक की छवि बनवाई गई। यकीनन कोई काम अगर कर रहे हैं, कई जगह से वो भी टूट के चले गए, कई जगह मौजूद थे, कई एक लाइन है तो दूसरा डिज़ाइन की लाइन नहीं है, ऐसे हालात में ये थे। तो जब प्लास्टिंग काम करवा रहे हैं तो यकीनन उसको जो है पहले निकालना पड़ेगा, उसके बाद उस पर प्लास्टिंग होगी और फिर वो तमाम जो चीज़ जहाँ पर है वहाँ पर वैसे ही रखा है। क्योंकि काम के आगाज़ से पहले हम हर दीवार, हर जगह, हर कमान के हम फ़ोटोज़ निकाले हैं, जिसको हमारे पास महफूज है, और जो ज़िम्मेदारान हैं उनके पास भी ये तमाम फ़ोटोज़ को जो है दे दिया गया है। इंशाअल्लाह ताला
اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین ایک عالی شان پیمانے پر جس طرح یہ ہونا چاہیے ویسا جو ہے انشاءاللہ تعالی بنا کے دے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ایک اور یہاں تک ہم اس میں ایک کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جیسا اذانداری کے دوران میں یہاں پر ٹیمپروری لائٹس لگوائے جاتے ہیں تو پھر اس کو جو ہے کیلیں مارنے کی ضرورت نہیں ہوگی. ہم وہاں پر پہلے سے ہکس بنوا رہے ہیں. جہاں پہ مائکس لگنا ہے وہاں پر بھی ہم جو ہے ہکس لگوا رہے ہیں. تو ایک سسٹمیٹک طریقے سے ایک پلانٹ طریقے سے اس کو جو ہے پرپوزل بنایا گیا اور یہ کام ہاف میں سمجھتا ہوں کہ یہاں تک ہو پائے گا. باقی انشاءاللہ تعالی یہ سال کے کاموں میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت اس کو سینکشن کر دے تو انشاءاللہ تعالی پھر یہ دوسرے طرف بھی کروایا جائے. جس طرح جو لوگ آج اعتراض کرتے ہیں میں ان کے لیے کہہ رہا ہوں کہ سب کے لیے نہیں. کوئی لوگ کہتے ہیں کہ بھئی انہوں کیا انہوں کیا, میں ان سے یہ بولنا چاہ رہا ہوں ان کو معلومات ہی کچھ نہیں. جب یہاں پر ایک بلب اگر جل جاتا ہے تو اللہ نے ان کو توفیق نہیں دیا کہ وہ بلب آ کے, ان کو یہ توفیق نہیں ہے کہ یہاں پہ جو ہے جھاڑو کون مارتا ہے, جھاڑو کروانا ان کے کو معلوم نہیں. لیکن جب کوئی اچھا کام ہوتا ہے اس کی رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے الگ الگ بہانوں سے الگ الگ چیز لے کر یہاں پر کریٹ کرتے ہیں. لیکن یہ کام رکنے والے نہیں ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ کام بخوبی ہوں گے انشاءاللہ تعالی. جس طرح آپ نے دیکھا کہ آپ پلٹ کے ہمارے زائرین کو بھی بتا سکتے ہیں, یہاں پر پلٹ کے دیکھیے آپ کی یہ جو کمان ہے اس سے لاسٹ ایئر 2024-25 میں ہم نے جو ہے مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر مجلس نے اس کمان کے رینوویشن کے لیے جو ہے 35 لاکھ روپے GHMC سے جو ہے سینکشن کروائے اور الحمدللہ تقریباً 2.5 مہینے یہ کام چلا اور سارے لوگوں نے یہ دیکھا کہ یہ کام کو اس قدر شاندار طریقے سے کروایا گیا. آج الحمدللہ اوپر سے پہلے واٹر پیوریفنگ کروائی گئی, اس کے جتنے کیمیکلز ڈال کے اس کے اندر جتنے جھاڑ نکلے تھے وہ پورے جھاڑوں کو نکالا گیا, پھر اس کے اوپر پوری واٹر پیوریفنگ سلیب ڈلوایا گیا, اس کو اسٹرینتھن کیا گیا, پھر سارے دیواروں کو چھل کر اس میں استکاری کر کے اس کو جو ہے اسٹرینتھن کیا گیا. اور جہاں پر جو ڈیزائن تھا آپ دیکھیے وہاں ایسا جس طرح وہ کمان میں جتنے ڈیزائن بنے ہوئے ایز اٹ از ویسے ڈیزائنز کو فوٹو لے کر بنوایا گیا. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بھی ویسے ہی بنوائے جائیں گے. یقیناً یہاں پر جو ہے گیٹ جو ہے قدیم دور سے یہ گیٹ خراب ہو چکی تھی, لیکن مجلسی کی نمائندگی کے اوپر وہ لکڑی جو سالوں سال سے یہاں لگی ہوئی تھی اسی کا استعمال کر کے, کیونکہ اس سے عقیدت مندی آ گئی تھی, اسی کا استعمال کر کے اس کو ہی ریپیئر کر کے اس میں ساگوان سے جو ہے سو بنوا کے اس کو لوہے کی فریمنگ دے کر کے ایک عالیشان پیمانے پر یہاں پر واپس جو ہے اسی جگہ پر اسی پلرز پر گیٹ کو نصب کیا گیا. یہ 2023 اور 24 میں یہاں پہ کام کروایا گیا. اور یہاں پر جو ہے الحمدللہ یہاں دیکھا گیا کہ عام طور پر یہ یہاں تک جو ہے لوگ اس کا استعمال کرتے ہیں. تو یہاں پر سابقہ میں مجلس نے یہاں پر پورا میدان میں جو ہے انٹرلاکنگ ٹائلز بچھوائے تھے, پھر اس کے بعد اب الحمدللہ گرینٹ کا کام کروایا گیا. تو یہ بھی کام جو ہے علاوہ سرتوق میں کرایا گیا. لیکن جو لوگ اعتراض کرتے ہیں انہوں سے مجھے نہیں معلوم کہ وہ کم سے کم 10 روپے بھی یہاں پر لگائے نہیں ہوں گے یا کبھی جو ہے کہ اپنی عقیدت مندی سے 10 روپے کا خرچ نہیں کرے ہوں گے یا گلے میں نہیں دیے. لیکن اعتراض کرنا ان کا کام ہے, اور اعتراض صرف اس لیے کرتے ہیں کہ کسی صورت کسی حال میں بھی عاشور خانے کی بازیابی رک جائے, عاشور خانوں کی جو ہے تعمیرات رک جائے. تو یہ ہونے والا نہیں ہے. وہ یہ بات سمجھ لیں کہ کام الحمدللہ عوام کی نمائندگیوں پر, عوام کی خواہش پر, زائرین کی خواہش پر, سوسائٹی کی خواہش پر, یہاں کے ذمہ داران کی خواہش پر مجلس اتحاد المسلمین نے ان کاموں کو انجام دیا اور انشاءاللہ تعالی آگے بھی دیں گے. ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ سیوریج لائن کا پرابلم تھا. کبھی اتنا بڑا اسپین اوپن ہے, جب بھی بارش ہوتی تھی 1-2 منٹ کے لیے جو ہے دہلیز کے پاس پانی جم جاتا تھا. لیکن الحمدللہ مجلس کی نمائندگی پر 25 لاکھ کی لاگت سے یہاں سے جو ہے سیوریج ڈرین لائن لے کے جا کر جو ہے سالار جنگ میوزیم کے پیچھے وہاں پر ندی میں ملائی گئی. تو آج الحمدللہ وہاں پہ پانی نہیں ٹھہر رہا ہے. تو یہ تمام کام ہے. یہاں پر محرم کے ایام اعضاء میں جو ہے 2 مہینے 8 دن میں تقریباً 40 دن سے زائد جو ہے یا مجالسوں کے لیے ٹیمپروری شیڈ مجلس دلواتی ہے. تو ایک سلسلہ ہے کاموں کا, یہ دیکھ نہیں سکتے, اسی لیے جو ہے اس نتنیے جو ہے کام کرتے ہیں. میں سخت طور پر ان کو یہ کہتا ہوں کہ یہ کامیں چھوڑ دیں. انشاءاللہ تعالی یہ کام رکنے والے نہیں ہیں. آپ محرم سے پہلے ہر مسئلے پر لوگوں کو غلط باور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ غلط ہے. عوام سب جانتی ہے الحمدللہ کام ہو رہا ہے, سب دیکھ سکتے ہیں کہ کس اچھے پیمانے پر یہ کام ہو رہا ہے.
انشاءاللہ یہ کام تکمیل ہو. شکریہ.